السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. حضرات علماء کرام، حاضرین مجلس، میرے بھائیو، دوستو، عزیزو، ساتھیو، عالمی مجلس تحفظ خط نبوت چند الفاظ پر مشتمل محض ایک نام نہیں ہے بلکہ ایک تحرک کا، سرگرمی کا، جدوجہد کا عنوان. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے حوالے سے ذہنوں میں اگر کوئی گلگلاہٹ ہوتی ہے یا چاروں طرف کے حالات میں کوئی سازش ہوتی ہے، آدمی ختم نبوت بر وقت اس حوالے سے اقدام بھی کرتی ہے، لوگوں کو اعتماد میں بھی لیتی ہے اور حالات سے باخبر کر کے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار کرتی ہوں. اس لیے میرے نزدیک اور میرے جیسے جتنے بھی لوگ ہو سکتے ہیں ان سب کے نزدیک عالمی تحفظ ختم نبوت اللہ تبارک تعالیٰ کا ایک انعام ہے مسلمانوں کے معاشرے پر، اس کے فضل خاص کی ایک نشانی ہے اور اس بات سے ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے. علماء کرام نے اور اس سے وابستہ تمام اہل علم نے جب جب حالات کے اندر کشیدگی پیدا ہوئی ہے اور جب جب اندھیروں نے ڈیرے ڈالے ہیں، اجالوں سے ان کا مقابلہ کیا ہے اور کشیدگی کی وجوہ اور اسباب بھی لوگوں کے علم میں لانے کا اہتمام کیا ہے. اس لیے عالمی تحفظ ختم نبوت کے حوالے سے یہ جلسہ، یہ بہت بڑے پیمانے پر افراد انسانی کا اجتماع محض جلسہ اور اجتماع نہیں ہے بلکہ اسلام کے خلاف، اور اسلام کے خلاف ہر بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے شروع ہوتی. اسلام کے خلاف اطراف میں، چار دانگ یا عالم میں جو تانے بانے بنے جا رہے ہیں، جن جن حوالوں سے اسلام کو شکست دینے، دیوار سے لگانے، بد گلی کا اسیر کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، میں نے مسلسل اس بات کو دیکھا اور پرکھا اور قریب سے جانا ہے کہ عالمی تحفظ ختم نبوت نے ان تمام حوالوں سے ہر مورچے پر، ہر محاذ پر، ہر میدان میں، زندگی کے ہر دائرے کے اندر آواز کو بلند کیا ہے، اپنا تجزیہ پیش کیا ہے اور اپنی پیش رفت کو، بڑھتے ہوئے قدموں کو رکنے سے بھی روکا ہے اور آگے کی طرف بڑھنے کا پروگرام بھی دیا. اولاد گرامی، امت مسلمہ پوری دنیا کے اندر جا بجا شدید آزمائش سے دوچار. آزمائشوں کو دعوت کو کوئی بھی نہیں دیتا، نہ دینی چاہیے، لیکن جب آزمائش آ جائے تو نہ گھبرا تم دیے باز مخالف سے وقاف، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. آزمائشیں رفت اور بلندیوں کا سبب بنتی ہیں، حالات کے اندر آگے بڑھنے کا عنوان ثابت ہوتی ہیں، درجات کی بلندی کا اور حالات کے اندر جو کچھ بھی پنہا اور گزرے ہیں اس کا مقابلہ کرنے کا حوصلہ بھی پیدا کرتی ہیں. اس لیے جہاں یہ درست ہے کہ پوری دنیا کے اندر جہاں جہاں مسلمان بستے ہیں وہ ہر حوالے سے آزمائش سے گزر رہے ہیں، وہ چاہ رہے ہیں، لیکن میں جو بات کہنا چاہتا ہوں، یہ جو خطہ پاکستان ہے یہ ان تمام آزمائشوں میں
امت کے ان تمام حوالوں سے آگے بڑھا ہوا نظر آتا ہے. اور ہم جہد قسم کی ایک آزمائش سے جس ایک آزمائش ہے کہ جس سے ہم گزر رہے ہیں. لیکن یہ بات ذہن میں ہمیشہ واضح اور دوٹوک رہنی چاہیے کہ پچھلے کم و بیش دو عشروں میں امت نے اس آزمائش کے حوالے سے وقت کے تقاضوں کو پورا کیا ہے, نوشتہ دیوار کو پڑھا, لوگوں تک پہنچایا, سمجھایا اور اس کے مطابق کرنے کے کام کو انجام دیا ہے اور بڑے پیمانے پر حالات کی دگرگونی کا سامنا کیا. ہم جس خطے میں رہتے ہیں اور پاکستان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو جیو پولیٹیکل اور جغرافیائی اہمیت عطا کی ہے, ہمارے دشمنوں کو تو اس کا بالکل ٹھیک ادراک, وہ تو اس بات سے واقف ہے, باخبر ہے کہ پاکستان کی اس حیثیت کو کیسے نقصان پہنچایا جائے, گردن پہنچایا جائے, ہاتھ پر ملایا جائے, ڈھلان کے اوپر چھوڑ دیا جائے, کیسے اس سے نجات پائی جائے, وہ تو سارے کام کرتے ہیں. لیکن جانے نہ جانے, گل نہیں نہ جانے, بات تو سارا جانے, نہیں جانتے تو ہم خود نہیں جانتے کہ اس خطے کی اس اہمیت کے پیش نظر ہمیں کیا کرنا چاہیے, کیسے کرنا چاہیے, کیوں کر کرنا چاہیے, کتنی دور تک چل کر کرنا چاہیے اور اطراف میں پھیلے ہوئے تمام انسانوں کو اس بارے میں کس طرح اعتماد دینا چاہیے. ویسے تو آج بھائی میں نے عرض کیا کہ ہر طرح موجود ہے, لیکن پچھلے 9 سال سے نیٹو جو 26 ملکوں کی فوج ہے اور امریکہ کے نان نیٹو الائز 14 ملک ہیں, 40 ملک پچھلے 9 سال سے افغانستان میں ڈیرے ڈالے بیٹھے ہیں. اب اگر انہوں نے مذاکرات کی بات شروع کی اور طالبان کے حوالے سے مذاکرات کی میز بچھائی ہے تو عسکری حوالے شکست سے دو چار ہو چکے ہیں. گولہ بارود کی جتنی برسات تھی, یعنی لاکھوں ٹن بارود ہے کہ جو افغانوں پر طالبان پر برسایا گیا ہے, اتنی برسات کے نتیجے میں تو افغانوں کو 10 مرتبہ پوری آبادی کو مر جانا چاہیے تھا. لیکن اگر وہ زندہ ہیں تو اثر نو ہمارے اس عقیدے کو زندگی اور حرارت میں اثر آ رہی ہے کہ انسان موت سے مرتا ہے, گولی سے نہیں مرتا. جب موت آتی ہے تو بغیر گولی کے بھی مر جاتا ہے, جب موت نہیں آتی تو لاکھوں ٹن بارود کی برسات ہوتی ہے اور 26 ملکوں کی فوج نیٹو گنگناتی پھرتی ہے اور ہر طرح اسی کا گنگنا اور اسی کا نام سنا جاتا ہے. لیکن لوگ زندہ رہتے ہیں, اپنی گردنوں پر سر سجائے ہوئے چاروں طرف نظر آتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں اور کوئی ان کو کوئی غدر و نقصان نہیں پہنچا پاتا. اس لیے اس وقت جو طالبان کے حوالے سے مذاکرات کی میز بچھی ہے, میں آپ کو صرف 2 نکات اس میں عرض کروں. بہت پہلے, کئی سال پہلے امریکہ نے اور نیٹو نے پیشکش کی تھی کہ طالبان سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. طالبان نے اپنے شرائط پیش کی کہ جب تک ہماری شرطیں منظور نہیں ہوتی, ابتدا میں تو یہ بھی تھا کہ پہلے فوجیں واپس جائے پھر مذاکرات ہوں, لیکن پھر اس میں ایک ترمیم یہ ہو گئی تھی کہ امریکہ اور نیٹو کی فوجیں اپنے واپس جانے کا ٹائم ٹیبل فراہم کریں, پورا شیڈیول ہم کو دیں کہ کب اور کیسے وہ یہاں سے رفع دفع ہوں گے. یہ شرط مان لی گئی, پورا ٹائم ٹیبل دے دیا گیا. اس میں اختلاف کی گنجائش ہے, اس پر مناسب وقت پر طالبان اور افغان بات کریں. لیکن دوسری شرط تو ایسی تھی کہ الٹے لٹک جائیں, پورا کیسے کریں اس کو, وہ دوسری شرط بھی مان لی گئی. 42 طالبان ایسے ہیں جن کے بارے میں یونائٹڈ نیشن نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ یہ دنیا کے سب سے بڑے دہشت گرد ہیں اور جہاں ان کو دیکھا جائے وہاں موت کے گھاٹ اتار دیا جائے. ان سے کوئی ملاقات, کوئی بات, کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتی. ہرگز یہ قابل تنفر ہے, یہ انسانیت کے نام پر قلم کا ٹیکا ہے, یہ بیان افراد. طالبان کا مطالبہ اور شرط یہ تھی کہ اس فہرست سے ان کو خارج کیا جائے. جس طریقے سے شہر افغانستان کے شہری ہیں اور باعزت زندگی گزارتے رہے, اس حوالے سے ان چیزوں کو ختم کیا جائے, یہ شرط مان لی گئی. یونائٹڈ نیشنز نے کھل کر اعلان کیا ہے کہ یہ 42 افراد دہشت گردوں کی فہرست سے ہم ان کو نکال رہے ہیں اور یہ اسی طرح باعزت شہری ہے جس طرح کسی باعزت شہری کا تصور کیا جا سکتا ہے. اس لیے بلا شبہ آزمائش